السلام علیکم دوستو، ابھی آپ دیکھ رہے ہیں دیخ، میں آپ کو زیارت کر رہا ہوں درخان شریف میں موجود دیخ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دیخ میں جو بھی چاہنے والے لوگ ہوتے ہیں، چاہے پیسہ ہو، چاول، شکر ہو، یا پھر کاجو بادام ہو، یا پھر سونا چاندی ہو، جو بھی منتیں مرادیں مانگتے ہیں یہاں پر ڈالتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں درخان شریف کو کس قدر سجایا گیا ہے، ماشاء اللہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کس قدر یہاں پر درخان شریف کو سجایا گیا ہے، لائٹنگ فل ہے اور پبلک بھی فل ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں گنبد مبارک بھی ماشاء اللہ بہت ہی زیادہ بڑھیا، یعنی کہ خوبصورت دکھائی دے رہی ہے۔ تو دوستو، ہم آپ کو بتائیں گے بڑی دیکھ، آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں دیکھ کے پاس میں کتنے زیادہ لکڑیاں جمائی گئی ہیں جلانے کے لیے۔ تو دوستو، ابھی ہم چلیں گے انشاءاللہ، ابھی آپ کو بتائیں گے ہم دیکھ اجمیر شریف درگاہ میں موجود۔ تو دوستو، دیکھ صرف انڈیا کی ہی نہیں، پوری دنیا کی سب سے بڑے والے دیکھ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر۔ اور ان دیکھوں میں چاہنے والے لوگ جو ہے چاول، شکر، کاجو بادام، پیسے، سونا اور چاندی، سبھی کچھ یہاں پر جو منتیں مانگتے ہیں وہ لا کر ڈالتے ہیں۔ تو دوستو، ابھی جو یہ حضرات ہیں نیچے، یہ سونے کو چن کے نکال رہے ہیں، سونا ہو یا چاندی ہو، ابھی اس میں سے چن کے نکال رہے ہیں۔ اور یہ درگاہ شریف کے خادم ہیں، اور یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر خادم حضرات، ان کے ہاتھ میں بھی یہاں پر جو بھی سونے کے جو ملتے ہیں چیزیں، وہ ہاتھ میں لے کر کھڑے ہوئے ہیں۔ تو دوستو، یہاں پر ابھی سب کچھ نکالا جائے گا، یہاں سے پیسے چاول سب نکالنے کے بعد یہاں پر تبرخ تیار کیا جائے گا، اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز سرکار کے چاہنے والوں میں تمام تبرخ کھلایا جائے گا سبھی کو۔ تو دوستو، 812 عرس 2024 حضرت خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز سرکار کا سندل مبارک چل رہا ہے۔ تو دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کتنا بھاری تعداد میں یہاں پر سامان ہے۔ تو دوستو، ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو لائن ہے، یہ لائن کی قطاریں ہیں، یہ تبرخ حاصل کرنے کے لیے کھڑی ہوئی لائن ہے۔ تو دوستو، مرد حضرات کی ایک لائن الگ ہے اور یہ خواتین کی لائن الگ ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، یہ لائن میں تبرخ حاصل کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، نہ اس میں کوئی ہندو ہے نہ ہی کوئی مسلمان، یہ سبھی خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز سرکار کے چاہنے والے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، بہت ہی زیادہ بھاری تعداد میں یہاں پر تبرخ حاصل کرنے کے لیے لائن لگی ہوئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے جہاں تک نظر جائیں وہاں تک لائن ہی لائن ہے، پبلک ہی پبلک ہے یہاں پر تبرخ حاصل کرنے کے لیے۔ تو دوستو، ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن بٹن کو آل کر دیجئے، اپنے دوستوں میں شیئر کیجئے۔ ہم آپ سے ملیں گے نئی جگہ، نئے ویڈیو پر۔ جب تک اپنا خیال رکھیے۔ اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز سرکار کے سندل مبارک کے اور بھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔